الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم سامعین کرام، آپ حضرات کے سامنے مسجد نبوی کی تعمیر کے سلسلے میں کئی جمعات سے بات آ رہی ہے. ان میں سے اس سے پہلے والی جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے شاہ فہد بن عبدالعزیز کے آخری توصی جو ہے اس سلسلے میں کلام کیا گیا تھا. شاہ فہد کی جو آخری توصی ہوئی ہے اس سلسلے میں کلام کیا گیا تھا، اور یہ شاہ فہد بن عبدالعزیز کی آخری توصی یا گراؤنڈ فلور اس طریقے سے چھت اور تہ خانے پر مشتمل ہے، جن میں سے گراؤنڈ فلور کے متعلق آپ حضرات کے سامنے اس سے پہلے بات ہو چکی ہے، اور چھت کا سلسلہ ہمارا جاری ہوا تھا، اور اس چھت کے اندر گنبد کے سلسلے میں بھی کلام آپ حضرات کے سامنے پیش ہو چکا ہے. انشاءاللہ آج کی اس مجلس کے اندر چھت کے سلسلے میں کچھ اور کلام کرنا چاہتا ہوں. یاد رکھیے، یہ شاہ فہد بن عبدالعزیز کی یہ جو توصی ہوئی ہے اس میں چھت کے اندر جو کام کیا ہے حضرت نے، اس کی تاریخ یہ بیان مورخین نے کی ہے کہ 8750 مربع میٹر کے اندر تو صرف گنبد پھیلے ہوئے ہیں. ان گنبدوں کی تعداد تقریباً 27 ہے، اور 58250 مربع میٹر چھت پر وہ جگہ ہے کہ جس جگہ کے اوپر نماز ادا ہوتی ہے. یاد رکھ لیجئے کہ اس چھت کے اس حصے کے اندر جو نماز ادا ہوتی ہے اور یونانی سفید پتھر بچھایا گیا ہے، اور اس کے اوپر چھت کے اوپر ایک دالان ہے، جو دالان 11000 مربع میٹر پھیلا ہوا ہے، اور جس کی بلندی 5 میٹر یہ دالان بڑا ہے. مشرق، مغرب، شمال، جنوب ہر طرف یہ دالان پھیلا ہوا ہے، اور اس کی چھت پر اور اس کی دیواروں پر مصنوعی منقش پتھر لگائے گئے ہیں. ساتھ ساتھ میں یہ بھی ذہن میں رہے کہ اگر مستقبل کے اندر 2 منزلہ عمارت کرنی ہو تب بھی یہ امکان ہے کہ 2 منزلہ عمارت بھی قائم ہو سکتی ہے. اس شاہ فہد بن عبدالعزیز کی توسیع کے اندر سعودی حکومت نے جب پہلی توسیع کی تو اس وقت 2 مینارے تھے. شاہ فہد بن عبدالعزیز نے جب دوسری توسیع کی تو 6 مینارے جدید بنائے ہیں. یہ 6 مینارے جو قائم ہوئے ہیں ان میں سے 4 مینارے جدید توسیع کے چاروں کونوں پر ہیں، اور 2 مینارے شاہ فہد بن عبدالعزیز نامی جو صدر گیٹ ہے اور مرکزی گیٹ ہے اس گیٹ کے اوپر لگائے گئے ہیں. تو یہ کل 6 مینارے جدید بنے ہیں. اس جدید مینارے کی بلندی مورخین نے 104 میٹر بیان فرمائی ہے کہ 104 میٹر بلند ایک ایک مینارہ ہے. اب یاد رکھیے کہ سعودی حکومت کی پہلی توسیع کے 2 مینارے کی ہم شکل ہی ان 6 میناروں کو بنایا ہے، اس لیے کل تعداد میناروں کی 8 ہو گئی ہے. لیکن ان میناروں میں فرق یہ ہے
کہ یہ جدید مینارے جو تعمیر ہوئے ہیں اس کی بلندی 104 میٹر ہے، جبکہ قدیم مینارے جو دو ہیں اس کی بلندی 72 یا 70 میٹر ہے، ان دونوں کے درمیان 32 یا 34 میٹر کا فاصلہ ہے۔ اب یاد رکھیے کہ ان میناروں کے پانچ حصے ہیں، ان میناروں کے پانچ حصے ہیں، جن میں پہلا حصہ جو ہے وہ مربع ہے، مربع کا مطلب یہ ہے کہ چورس ہے، اور اس کا ہر پہلو 5 میٹر سے زیادہ فاصلہ والا ہے، اور اس مربع میٹر، یہ مربع جو مینا پہلا حصہ ہے اس کی بلندی 27 میٹر ہے، اور اس حصے کے ختم ہونے کے بعد گیلری آتی ہے، اور یہ گیلری چورس اور مربع ہے۔ اس کے بعد اس مینارے کا دوسرا حصہ شروع ہوتا ہے، اور یہ دوسرا حصہ جو ہے وہ مربع شکل کا نہیں ہے بلکہ وہ 8 پہلو والا ہے، اشٹکور جس کو ہماری زبان میں کہا جاتا ہے، 8 پہلو کا ہے، اور اس کا پتر کہتے ہیں ویاس کو، ویاس جو ہے وہ 5 میٹر سے زائد ہے۔ اب یہ ہر زاویے پر گول گول مینارہ لگا ہوا ہے یہ دوسرے حصے کے اندر، اور اس کی بلندی 21 میٹر کی ہے۔ اب ہر زاویے پر یہ مینارہ لگا ہوا ہے، اور ان دونوں میناروں کے درمیان کے اوپر روشن دان یعنی لکڑیوں کی جالیاں بنی ہوئی ہے، تو یہ دوسرا حصہ ہوا۔ اس دوسرے حصے کی تکمیل پر اشٹکور یعنی کہ 8 پہلو والی گیلری ہے، اور اس کے بعد اس مینارے کا تیسرا حصہ شروع ہوتا ہے۔ یہ تیسرا حصہ ایک مینارے کی صورت کے اندر ہے، جس کے اندر کوئی روشن دان نہیں ہے اور کوئی جالیاں وغیرہ کچھ نہیں ہے، لیکن یاد رکھیے کہ اس کا جو ویاس ہے اور پتر ہے اور 5 میٹر پورے کے پورا اس کا ویاس اور پتر ہے، اور اس حصے کی تکمیل 18 میٹر بلند یہ حصہ ہے، اور اس کے بعد اس کی تکمیل ہوتی ہے، اور اس کے بعد گول گیلری آتی ہے۔ یہ تین حصے اس انداز کے اندر ہے۔ اس کے بعد چوتھا حصہ شروع ہوتا ہے مینارے کا، اور یہ بھی ایک مینارے کی صورت کے اندر ہے، اس کے اندر نہ کوئی روشن دان ہے، کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ 3 ڈاٹیں لگائی گئی ہیں۔ اور اس چوتھے حصے کی تکمیل کے بعد اس مینارے کا پانچواں حصہ شروع ہوتا ہے جو مخروطی صورت کا ہے۔ مخروطی صورت کسے کہا جاتا ہے وہ سمجھ لینا چاہیے، مخروطی صورت آتا ہے گاجر کی شکل کا، ہماری زبان میں ہماری سمجھ کے لیے صرف اتنا کافی ہے جس طریقے سے آئس کریم کا کون ہوتا ہے کہ اس کے نیچے کا والا حصہ کچھ زیادہ گہرا ہوتا ہے اور اوپر اس طریقے سے راؤنڈ ہوتا چلا جاتا ہے، اس کو مخروطی صورت کا کہا جاتا ہے۔ تو یہ پانچواں حصہ یہ مخروطی صورت کا ہے، اور اس مخروطی حصے کے ختم ہونے پر بیضوی صورت یعنی انڈے کی صورت کا گنبد ہے، اور اس پر کانسی کا ہلال ہے۔ کانسی ایک دھات ہے جو تانبا اور اس طریقے سے اور ایک دھات سے ملی ہوئی بنائی جاتی ہے، ہلال کا معنی چاند ہے۔ یاد رکھ لیجیے کانسی کا ہلال جو ہے وہ تقریباً 6 میٹر سے زیادہ بڑا ہے، اور اس میں ایک ایک جو وزن ہے اس کانسی کے ہلال کی وہ 4.5 ٹن کا ایک وزن اس کے اندر لیے ہوئے ہیں۔ اب یاد رکھیے یہ جو کانسی کا ہلال ہے جو تانبے کا بنا ہوا ہے اور ایک دھاتو اس کے اندر ملی ہوئی ہے، اس میں 14 کیرات سونا چڑھایا گیا ہے۔ ایک کیرات کس کو کہا جاتا ہے؟ 218 ملی لیٹر جس کو کہا جاتا ہے، اور اس طریقے سے 7 میکر ملی میٹر جس کو کہا جاتا ہے، اتنا سونا اس کے اندر ملایا گیا ہے۔ الگرد یہ پورے کے پورے مینارے جو 6 نئے تعمیر کے اندر شامل ہوئے ہیں، تو کل مسجد نبوی کے 8 مینارے ہوتے ہیں۔ اب ہم ذرا اس چھت سے نیچے کی طرف آ جاتے ہیں، تو یاد رکھ لیجئے مسجد کی ارد گرد کے اندر ایک بہت ہی بڑا صحن قائم کیا گیا ہے، بوقت ضرورت اس کے اندر نمازی نماز کو ادا کر سکتے ہیں، اور مسجد کی دوسرے لوازمات اور ضروریات کے لیے کام آ سکتا ہے۔ یہ جو صحن پھیلا ہوا ہے وہ مغرب کی طرف پھیلا ہوا ہے، شمال کی طرف پھیلا ہوا ہے، اور جنوب کی طرف پھیلا ہوا ہے۔ اس صحن جو پھیلا ہوا ہے اور تقریباً 2,35,000 مربع میٹر کے اندر پھیلا ہوا ہے، اور اس صحن کے اندر ستون قائم کیے گئے ہیں۔ یہ ستونوں کی تعداد تقریباً 151 ستون ہے، جس کے اندر بلب فٹ کر دیے گئے ہیں، اور اس بلب فٹ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ اس پورے صحن کے اندر روشنی بآسانی پھیل سکتی ہے۔ اس ستون کے ایک حصے کے اندر سفید ٹھنڈا پتھر لگایا گیا ہے، باقی حصوں کے اندر عام پتھر لگایا گیا ہے۔
یہ سعودی حکومت کی دوسری توسیع کا سلسلہ آپ حضرات کے سامنے چل رہا ہے اور اس کے متعلق میں کچھ گفتگو کر رہا ہوں. آگے سن لیجئے. اس سہم کو احاطہ کرنے والی ایک دیوار ہے جس کی 2270 یعنی ہماری زبان میں 70 کہتے ہیں, اردو میں 70 کہا جاتا ہے, 2270 میٹر میں یہ دیوار پورے کے پوری پھیلی ہوئی ہے. اب یہ جو سہن ہے 235,000 مربع میٹر کے اندر پھیلا ہوا, اس سہن کے نیچے تہخانہ ہے. تہخانہ ہماری زبان میں جس کو انڈر گراؤنڈ کہتے ہیں, انڈر گراؤنڈ ہے, اور یہ انڈر گراؤنڈ تقریباً 4 منزلہ ہے. انڈر گراؤنڈ تہخانے کے اندر جو عمارتیں بنی ہوئی ہیں وہ انڈر گراؤنڈ 4 منزلہ عمارتیں بنی ہوئی ہیں. اس میں سے صرف 2 منزلہ عمارتیں تو ایسی ہیں کہ صرف پارکنگ کے استعمال میں آتی ہے, اور اس کے علاوہ اس تہخانے کے اندر 4 منزلہ 15 ہال بنائے گئے ہیں. یہ جو سارے ہال ہے اس کے اندر وضو خانے بھی ہیں, اس طریقے سے غسل خانے بھی ہیں, اور پانی کی ٹوٹیاں لگی ہوئی ہیں. ان 15 ہولوں کے اندر جانے کے لیے 2 راستے ہیں. ان 2 راستوں میں الیکٹرک سیڑھیاں بھی لگائی گئی ہیں اور عام سیڑھیاں بھی لگائی گئی ہیں. یاد رکھیے اس ہول کے اندر داخل ہونے کے لیے 4 سیڑھیاں الیکٹرک ہے اندر جانے کے لیے, اور باہر نکلنے کے لیے 4 الیکٹرک سیڑھیاں ہے. کل 120 الیکٹرک سیڑھیاں ان تہخانے میں پیشاب پاخانے کے لیے جانے کے لیے اور وضو خانے میں جانے کے لیے لگائی گئی ہے. 690 ٹھنڈے پانی کی ٹوٹیاں ہیں, 1890 غسل خانے ہیں, اور 5600 وضو کرنے کی ٹوٹیاں اس کے اندر موجود ہیں. یہ سہن کے اندر پورا تہخانہ بنا ہوا ہے. اب اس تہخانے میں جیسا کہ میں نے کہا کہ 4 منزلہ عمارت ہے, اور اس میں سے صرف 2 منزلہ عمارت تو پارکنگ کے استعمال میں آتی ہے. یاد رکھ لیجئے مسجد نبوی کی طرف جو عام راستہ جاتا ہے اور وہ راستے جو مین مین سڑکیں ہیں وہ تہخانے کے اندر بھی جاتے ہیں. یہ راستے آگے جا کے پارکنگ سے مل جاتے ہیں. تقریباً 6 راستے ایسے ہیں جو پارکنگ سے شاید جوائنٹ ہو جاتے ہیں اور مل جاتے ہیں. ان میں سے 3 راستے پہلے والے حصے میں جاتے ہیں, اوپر والے حصے میں جاتے ہیں, اور 3 راستے نیچے والے حصے کے اندر جاتے ہیں, کیونکہ یہ پارکنگ 2 منزلہ ہے. یاد رکھ لیجئے 4 راستے ایسے ہیں جو دونوں حصوں کی طرف جاتے ہیں, اور یہ چاروں راستے پارکنگ کے چاروں کونوں پر موجود ہے. جو پارکنگ کا حصہ ہے ان میں سے اوپر والا حصے کی بلندی جو ہے یعنی خلا جو ہے وہ 4 میٹر سے زیادہ ہے, اور نیچے والے کا حصہ جو ہے وہ 4 میٹر ہے. 4444 گاڑیاں ایک ساتھ اس پارکنگ کے اندر کھڑی رہ سکتی ہیں. 4444 گاڑیاں. نیچے والے حصے کے اندر 2222 گاڑیاں کھڑی رہ سکتی ہیں, اور ان میں سے 22 پارکنگ کی گاڑیاں 22 گاڑیاں پارکنگ کے لیے مخصوص لوگوں کے لیے ہیں, اور اوپر والے حصے کے اندر بھی 2222 گاڑیاں پارکنگ کے اندر کھڑی رہ سکتی ہے. ان میں سے 44 گاڑیاں خصوصی پارکنگ کے لیے شامل کر دی گئی ہے, 44 گاڑیاں خصوصی پارکنگ کے لیے ہے. تو یہ پارکنگ کا پورے کے پورا ماجرا اس کے اندر ہے. اب آئیے ہم اس تہخانے کی طرف جاتے ہیں. ابھی جو آپ کے سامنے گفتگو ہوئی اور سہن کے نیچے 235,000 مربع میٹر کے نیچے جو تہخانہ ہے اس سلسلے میں میں نے آپ حضرات کے سامنے بات کی. اب ہم اس تہخانے کی طرف جاتے ہیں جو مسجد نبوی کی جو یہ آخری توسیع ہوئی ہے, جو 82,000 مربع میٹر میں ہوئی ہے, اس کے نیچے ایک تہخانہ بنایا گیا ہے. یہ تہخانہ جو بنا ہے اس کے اندر 2554 مینارے ہیں. ایسے مینارے ہیں, ستون قائم کیے گئے ہیں, اور اس ستون کے اوپر یہ پوری کے پوری توسیع بنی ہوئی ہے. یہ ایک ایک ستون جو ہے اور 72 سینٹی میٹر ویاس کا بنا ہوا ہے, پتر جس کو کہا میں نے اس کا ویاس کا بنا ہوا ہے. الگرم یہ 2554 ایسے ستون ہے, اور اس کے اندر پورے کے پورا فرش جو ہے اس سیرامک کا لگا ہوا ہے, اور 2 میٹر سے زیادہ حصہ دیواروں کے اوپر بھی سیرامک کا لگا ہوا ہے. اب اس تہخانے کے اندر بڑے بڑے مسجد کی ضروریات کے لوازمات اور ضروریات کو پورا کرنے کے لیے سارا نظم اس کے اندر محفوظ ہے. مثال کے طور پر ایئر کنڈیشن کا نظام,
اگر آگ لگنے پر بجھانے کا نظام، ٹھنڈے پانی کا نظام، گنبد کو حرکت کرنے کا نظام، ٹیلی فون کا نظام، ٹیلی ویژن کا نظام، کیمروں کا نظام، یہ آٹھ راستے مسجد نبوی میں ایسے ہیں کہ جسے اس تہخانے کے اندر جایا جاتا ہے۔ یہ دنیا کا ایک منفرد ایک ایسا ایئر کنڈیشن نظام مسجد نبوی کے اندر قائم ہے، یہ دنیا کا ایک ہی لامثال ایئر کنڈیشن نظام جو مسجد نبوی کے اندر قائم ہے۔ یاد رکھ لیجئے، یہ عجیب و غریب پلان جو قائم ہے وہ مسجد نبوی کی مغربی طرف 7 کلومیٹر کے فاصلے پر قائم ہے۔ یہ 7 کلومیٹر دور اس لیے رکھا گیا ہے کہ اس کی آواز مسجد نبوی میں پریشان نہ کرے، لوگ آسانی سے کام کر سکے، اور 70,000 مربع میٹر کے اندر یہ پلان سارا کے سارا پھیلا ہوا ہے۔ صرف ایئر کنڈیشن کا پلان جو ہے وہ 70,000 مربع میٹر کے اندر پھیلا ہوا ہے۔ اب یہ پلان جو ہے اس کی عمارت ہے، ایئر کنڈیشن نظام، بجلی کا نظام، اس کے علاوہ دیگر عمارات بھی اس پلان کے اندر شامل ہے۔ مثال کے طور پر میں آپ سے عرض کروں، انتظامیہ کا نظام ہے، بجلی کا نظام ہے، بجلی پیدا کرنے والی مشینیں ہیں وہ ساری کے ساری وہاں پر ہیں۔ 8 مشینیں بجلی پیدا کرنے والی ہیں، جس میں سے 7 مشینیں صرف مسجد نبوی کے لیے ہیں، اور 1 مشین جو ہے وہ مسجد نبوی کے ارد گرد پارکنگ ہے اس کے لیے ہے۔ 4 مشینیں روزانہ چلتی رہتی ہے، اور 3 مشینیں ایسی ہیں احتیاطی طور پر تیار رکھی جاتی ہے کہ اگر کسی وقت بھی ضرورت پڑے تو اس کو فوراً جاری کیا جائے۔ اب دیکھ لیجئے، ایئر کنڈیشن کے لیے جو ٹھنڈا پانی کیا جاتا ہے اس کے لیے بھی ایک عجیب پلان وہاں پر قائم کیا گیا ہے۔ 6 پلان قائم کیے گئے ہیں، اور 1 پلان کے اندر سے 1 گھنٹے کے اندر 3400 ٹن پانی ٹھنڈا کرنے کی قوت رکھتا ہے، 3400 ٹن ٹھنڈا پانی کرنے کی قوت رکھتا ہے، اور 1 منٹ کے اندر 3400 گیلن پانی ٹھنڈا کر کے وہ باہر نکالتا ہے 1 منٹ میں صرف۔ تو ایسے 6 پلان ہیں، جن میں سے 5 پلان ہر وقت جاری رہتے ہیں، اور 1 پلان جو ہے اور بوقت ضرورت کبھی ضرورت پڑ گئی تو اس کو جاری کیا جاتا ہے۔ ایسے 6 پلان ہیں۔ اب یہ 7 کلومیٹر دور یہ پلان ہے، اور اس کے ذریعے سے یہ ٹھنڈا پانی مسجد نبوی میں ایئر کنڈیشن کے لیے پہنچانا ہے، تو ایک بڑا نظم چاہیے وہاں تک پہنچانے کے لیے۔ تو اس بنا پر وہاں سے یہاں تک پہنچانے کے لیے درمیان میں ایک بات میں عرض کر دوں کہ یہ 1 پلان جو چلتا ہے اور 7,000 وولٹ ہارس پاور جو ہوتا ہے اس سے ایک پلان چلتا ہے، اتنا پاور اس کے لیے ضروری ہے تب ایک پلان چلتا ہے۔ اب 450 ہارس پاور والی ایک موٹر، ایسی 7 موٹروں کے ذریعے سے اس پلان سے پانی کو کھینچ کر پہنچا کر مسجد نبوی تک لایا جاتا ہے۔ اب یہ جو پانی لایا جاتا ہے اس کے لیے 2 پائپ ہے، اور 1 پائپ جو ہوتا ہے وہ 90 سینٹی میٹر کا ہوتا ہے، 90 سینٹی میٹر اس کا پور یعنی کہ ویاس ہے۔ ایسے 2 پائپ ہے، اور ان 2 پائپوں کو مسجد نبوی تک پہنچانے کے لیے ایک خاص قسم کی سرنگ کو کھودا گیا ہے، اور اسی سرنگ سے اس پائپ کو لایا گیا ہے، پھر تہخانے میں جا کر دوسرے 2 پائپوں سے ملایا گیا ہے، اور یہ 2 پائپ ہے اس کا ویاس 50 سینٹی میٹر ہے۔ پھر ان پائپوں سے پانی 7-7 سینٹی میٹر کے پائپوں سے ہو کر ہوا کی ان نالیوں کے اندر یعنی کہ ان ٹوٹیوں کے اندر جاتی ہے، اور ایسی ٹوٹیاں تقریباً 143 ہے کہ جس سے یہ ٹھنڈا پانی اس سلسلے میں جاتا ہے اور ہوا ٹھنڈی مسجد نبوی کے اندر پہنچایا جاتا ہے۔ یاد رکھ لیجئے، 1 پائپ 20 سینٹی میٹر کا ہے، جو صرف قدیم مسجد نبوی جس کو کہتے ہیں تعمیر مجیدی اور ترکی تعمیر ہے اس کے لیے خاص کیا گیا ہے، اور صرف 1 ہی پائپ 20 سینٹی میٹر کا یہ پرانی مسجد کو ٹھنڈا رکھتا ہے۔ یہ پورا ایئر کنڈیشن نظام یہ سارا کے سارا سعودی حکومت نے اس انداز کے اندر چلایا ہے۔ یاد رکھیے، یہ ستونوں کے نیچے والے حصے کے اندر سوراخ ہے، ہر سوراخ میں سے یہ ٹھنڈی ہوا آتی رہتی ہے اور مسجد نبوی کی آب و ہوا کو وہ ٹھنڈا کرتی رہتی ہے۔ یاد رکھیے، ایک بات یہ بھی سمجھ لینی ضروری ہے کہ جو سرنگ کھودی گئی ہے ان پائپوں کو پہنچانے کے لیے ایئر کنڈیشن کے، وہ 7 کلومیٹر لمبی ہے،
اب یہ سورنگ کی گہرائی جو ہے وہ 4 میٹر ہے اور اس کی پوڑائی جو ہے اور 6 میٹر سے کچھ زائد ہے۔ اب اس سورنگ کے اندر میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ اور پائپ بھی آ سکتے ہیں، ایسی خالی جگہ بھی چھوڑی گئی ہے، اور اس سورنگ کے اندر 31 کمرے بنے ہوئے ہیں، اس سورنگ کے اندر 31 کمرے بنے ہوئے ہیں، اور ان 31 کمروں میں پنکھے لگائے گئے ہیں تاکہ ہوا روا دوا ہو۔ تو یہ سارا نظام سعودی حکومت نے ایئر کنڈیشن کس طریقے سے، ایک منفرد نظام ہے ایئر کنڈیشن کا سعودی حکومت کا۔ میں عرض کروں کہ اس کے ذریعے سے مسجد نبوی کے پورے احاطے کو ٹھنڈا کیے ہوئے ہیں۔ اگر یہ سارا نظام اس طریقے سے، بجلی کا نظام ہے، اس طریقے سے نشریات کا نظام ہے، یہ نظام بھی اسی تہخانے کے نیچے چلتا ہے۔ آج ہم اپنے ریڈیو سے اور ٹی وی کے ذریعے سے جو حرم مکی کی یا حرم مدینہ کی تراویح کو سنتے ہیں اور نماز اور عیدین و جمعہ کو سنتے ہیں، وہ سارا نظام بھی اسی کے ذریعے سے چلتا ہے، سارا نظام اس تہخانے کے اندر ہوتا ہے۔ اگر ایک بات میں آپ سے یہ بھی عرض کر دوں کہ اسی مسجد نبوی کے اندر ہی 2 صحن آتے ہیں، جو ترکی تعمیر کے شمالی والے حصے کے اندر ایک صحن پڑتا ہے، یہ صحن جو خالی حصہ رکھا گیا ہے، یہ اس بنا پر کہ قدرتی ہوا بھی آ سکتی ہے اور وقت ضرورت بند کر دیا جاتا ہے، تو اس خلا کے اندر اور اس صحن کے اندر 12 چھتریاں لگی ہوئی ہے۔ یہ چھتریاں جو ہے وہ سفید کپڑے کی ہے اور لوہے کے ستون پر کھڑی کر دی گئی ہے۔ ان چھتریوں کو اگر آپ دیکھیں، اگر وہ کھل جائے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک پھول کھل گیا یا ایک فوارہ آپ کے سامنے نظر آئے گا، اور اگر اس چھتریوں کو بند کر دیا جائے تو مخروط اس صورت کا کہ جس کا سر نیچے ہو، اس صورت کا ایک ستون قائم ہو جاتا ہے، اور اس ستون کے اوپر آپ ذرا دیکھیں گے مینارہ جیسا قائم ہو جاتا ہے، اور یہ ستون جو ہے اور ستون سفید پتھر کا ہے اور اس کے اندر سوراخیں ہیں، ان سوراخوں سے ٹھنڈی ہوا بھی آتی ہے، تو یہ چھتریاں بھی ٹھنڈی ہوا پھینکتی ہے۔ ایک قدرتی دیکھیے کتنا خرچ سعودی حکومت نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجد، جو اللہ کا گھر ہے، اس کو آباد کرنے کے لیے اور اس کو خوشنما بنانے کے لیے، بہتر سے بہتر بنانے کے لیے اتنا خرچ کیا ہے۔ آخر میں ایک بات عرض کر دوں، پھر اپنی بات کو میں ختم کر دیتا ہوں۔ یاد رکھ لیجیے، یہ جو مسجد تعمیر ہے، یعنی کہ ترکی تعمیر ہے، قبلہ والی دیوار وہی ہے، اس کے بعد جتنی بھی توسیع ہوئی ہے قبلہ کی طرف کوئی توسیع ہوئی نہیں ہے، جو اس سے پہلے بھی میں آپ حضرات کے سامنے عرض کر چکا ہوں۔ مینارہ رئیسیہ سے لے کر مینارہ باب السلام تک 2 میناروں کے درمیان میں ایک ہال بنایا ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے آپ صرف یہ انداز میں سمجھ سکتے ہیں کہ قبلے کی دیوار کے باہر، قبلے والی جو دیوار ہے اس کے باہر ایک ہال بنایا گیا ہے۔ یہ ہال بڑا زبردست ہے، 87 میٹر تقریباً لمبا ہے اور 5 میٹر تقریباً چوڑا ہے، یہ 347 میٹر سے کچھ زیادہ مربع میٹر کا یہ فاصلہ ہے۔ اس ہال کے اندر 4 گیٹ ہے، ایک مشرق کے اندر، ایک مغرب کے اندر، اور اسی طریقے سے ایک شمال کے اندر اور ایک جنوب کے اندر۔ جنوب والا جو گیٹ ہے وہاں سے جنازے کو اندر لایا جاتا ہے، جنوب والے گیٹ سے جنازے کو اندر لایا جاتا ہے، اور شمال والا گیٹ یہ مسجد نبوی کے اندر ہی کھلتا ہے، یعنی کہ جہاں پر امام کھڑا ہو کر نماز پڑھاتا ہے، محراب عثمانی کہتے ہیں، اس محراب عثمانی کی دائیں طرف ایک گیٹ ہے، اس گیٹ کو کھول کر امام وہاں سے نماز جنازہ کو ادا کرتا ہے۔ تو یہ ساری کے ساری جو توصیات میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کی، اور آخر میں جو بھی بیان کی، یہ سعودی حکومت کی دوسری توصیح ہے۔ بات دراصل ہماری یہاں سے چلی تھی، اب اتنا سارا کام ہوا تو اس میں خرچ بھی تو اتنا ہوا ہوگا۔ یاد رکھ لیجئے، جیسا کہ میں نے کہا کہ 10 لاکھ کا 1 ملین ہوتا ہے، 10 لاکھ کا 1 ملین ہوتا ہے، اور 1000 ملین کا 1 ملیارڈ، 1 ملیارڈ ہوتا ہے، ایسے 30 ملیارڈ خرچ ہوا ہے۔ 10 لاکھ کا 1 ملین اور 1000 ملین کا 1 ملیارڈ، ایسے 30 ملین ریال کا خرچ ہوا ہے سعودی حکومت کو اس توسیع کے اندر، جس کے اندر قرب و جوار کے اندر جو مکانات تھے، وہ مکانات کا خریدنا بھی شامل ہو گیا، عمارتوں کا خریدنا بھی شامل ہو گیا، پارکنگ کا، ایئر کنڈیشن کا جو نظام ہے، سارا نظام اس تعمیر کے اندر شریک ہو گیا، الگر خرچ کے اندر شریک ہو گیا۔ الگر ہماری یہ بات جو چلی تھی اور وہاں سے چلی تھی کہ مدینہ المنورہ، تاریخ مدینہ المنورہ یہ ہمارا عنوان تھا،
اور اسی کے ذمے کے اندر یہ بات میں آپ حضرات کے سامنے لایا تھا کہ بھائی مدینۃ المنورہ کے اندر ایمان کی شعائیں کیسے آئی۔ تو یہ شعاؤں کے لانے کے لیے اوس و خجرت کے احوال آپ حضرات کے سامنے پیش کیے تھے، اور پھر بیعت عقبہ اولا میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی، پھر عقبہ ثانیہ آپ حضرات کے سامنے پیش کی، یہی بیعت سبب بنی ہجرت کا، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا واقعہ میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیا۔ پھر مدینے میں آپ کی آمد ہوئی تو سب سے پہلے مسجد قباء کی تعمیر کا سلسلہ آیا، تو وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کیا گیا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب شہر مدینہ میں داخل ہوئے تو آپ کی آمد پہ جو ترانے پڑے گئے وہ بھی آپ حضرات کے سامنے پیش کیے گئے، اور وہاں تک جہاں تک مدینۃ المنورہ میں مسجد نبوی کی تعمیر نہیں ہوئی وہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر ٹھہرے، وہ حال بیان کیا گیا۔ تو مدینہ میں پہنچ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مسجد نبوی کی تعمیر کی، تو پہلی تعمیر جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سن ہجری 1 میں کی، پھر پہلی توسیع بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سن ہجری 7 میں کی، پھر سن ہجری 17 کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری توسیع کی، پھر سن ہجری 29 کے اندر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیسری توسیع کی، پھر سن ہجری 91 کے اندر ولید ابن عبد الملک کے زمانے میں عمر ابن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے چوتھی توسیع کی، فصیل ہجری 165 کے اندر مہدی عباسی نے پانچویں توسیع کی، پھر سن ہجری 886 کے اندر سلطان قحطبائی نے یہ چھٹی توسیع کی، پھر سن ہجری 1277 کے اندر پھر ایک توسیع ہوئی جو مشہور توسیع ابھی بھی باقی ہے، جو سلطان عبد المجید ترکی کی ہے جو 1277 میں ہوئی، پھر سعودی حکومت کی پہلی توسیع اور مسجد نبوی کی آٹھویں توسیع یہ سن ہجری 1372 کے اندر ہوئی، اور پھر آخری توسیع کہ جس کا سلسلہ ابھی آج آپ حضرات کے سامنے ختم ہوا کہ جس کی ابتدا 1405 سے ہوئی تھی اور باقاعدہ کام شروع 1406 سے ہوا تھا اور اس کی تکمیل 1414 میں ہوئی، تو یہ آخری نویں توسیع ہے۔ ابھی جو سن ہجری آپ حضرات کے سامنے میں نے پیش کی گئی اور تعمیر کی تکمیل کی سن ہجری پیش کی گئی ہے، ابتدا کی پیش نہیں کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ اس عنوان کو شرف قبولیت سے نوازے اور ہم تمام کو یہ ساری چیز آپ حضرات کے سامنے پیش کی۔ میرا بیش کرنا، آپ کا سننا یا لکھنے والے کا لکھنا، یہ تو اس کو صحیح معنی میں پیش نہیں کر سکتا، یہ تو دیکھنے سے ہی تعلق رکھتا ہے، یہ تو دیکھنے سے ہی تعلق رکھتا ہے۔ آخر میں اس دعا یا کلمہ سے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ ہم تمام کو حرمین شریفین کی زیارت بار بار نصیب فرمائے، آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔